अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। ये मार्च का आखिरी हफ़्ता है, तकरीबन 21 मार्च से शुरू होकर 27 मार्च तक जो 7 दिन आने हैं उसमें सिर्फ एक एस्ट्रोलॉजिकल चेंज है, बट आपके लिए इम्पॉर्टेंट बहुत है टॉरियंस। अब आपको टाइम बिहेवियर में थोड़ी कमज़ोरी नज़र आएगी, तो ज़्यादा डिपेंड आपको अपनी सलाहियतों पे करना होगा। टाइम बिहेवियर जब दिन तलू होता है तब आप परफॉर्म करते हैं, तो इधर से आपकी सलाहियतें और इधर से नेचुरल सपोर्ट, डे लाइट एंड एनर्जीज़ वो सब आपको मुयस्सर आती है, परफॉर्म करना इजी होता है। लेकिन अगर डे लाइट मुयस्सर ना हो तो दैट मीन्स के नेचर के अगेंस्ट जाके हमें रात में वो काम करने पड़ेंगे जो डे में करने थे। इसको कहते हैं फोर्सफुल डिसीजन, यानी कि मैं खुद अपनी मर्ज़ी कर रहा हूँ रात में काम करने की। अगर दिन में किया जाता तो बहुत अच्छा था। इसी तरह जो प्लैनेटरी पोजीशन इस वक्त बन रही है मुसलसल, ये आपके लिए एक स्लो फेज़ ऑफ परफॉर्मेंसेस पैदा करेगी। इस स्लो फेज़ ऑफ परफॉर्मेंसेस में आपको ज़्यादातर डिपेंड अपनी सलाहियतों पर करना होगा। सादा लफ्ज़ों में ये आपके लिए कुछ दिनों की रात आ गई है आपकी ज़िंदगी में, जो कि तकरीबन इसके अप्रैल के मिड तक चलेगी। उसके बाद चीज़ें ठीक हो जाएंगी। मामला ये है, जो इतनी तमहीद मैंने बांधी, इसमें मैंने बताना ये था कि मरकरी नाम का एक प्लैनेट 27 ऑफ मार्च को आपके 12th एंगल पर चला जाएगा। सूरज ऑलरेडी ही 18 मार्च से 12th एंगल पर है। तो दो पावरफुल प्लैनेट, एक प्लैनेट ऑफ योर विल, इरादों की ताकत, एंड दूसरा प्लैनेट ऑफ योर माइंड स्किल्स, दोनों एक कमज़ोर हालत में हैं। बहुत ज़्यादा कमज़ोर हालत में नहीं है, बिल्कुल बेकार हो गए ऐसी हालत नहीं है, बट ऐसी हालत है कि अगर इनकी फैसिलिटीज़ आपको जैसे 10th एंगल पर मिली थी, 11th एंगल पर मिली थी, या अब अप्रैल में जाकर ये 1st एंगल पर मिलेगी, तो वो बेबहा आपके लिए फ्यूल्स ऑफ माइंड, फ्यूल ऑफ योर करेज, फ्यूल ऑफ योर डिसिप्लिन, फ्यूल ऑफ योर एक्यूरेसी, फ्यूल ऑफ योर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, उस तरह के फ्यूल देती। अब वो एक लो लेवल पर हैं तो ये फ्यूल्स मुयस्सर नहीं आएंगे। तो कुछ ऐसे टॉरियंस जो ऑलरेडी अनडिसिप्लिन थे अपनी लाइफ में, अनडिसाइसिव थे अपनी लाइफ में, ज़रा उनको बुज़दिली ने घेरा हुआ था, ज़रा उनको बीमारियों ने घेरा हुआ था, वो अब अगले कुछ दिनों के लिए थोड़ा मज़ीद सेंसिटिव हो सकते हैं। दैट इज़ अ पॉसिबिलिटी। बट इसकी रिकवरी के लिए एंड पर बहुत अच्छी रेमेडी जो मैंने 21 ईयर कैरियर एक्सपीरियंसेस पर बेस्ड करती है, मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। सन एंड मरकरी अगर अकेला होता तो ज़्यादा डैमेजिंग था। सूरज के वहाँ पर 12वें घर में होने की वजह से उसका डैमेज लेवल कम हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स को डिपेंड करना होगा अपनी रिहर्सल्स पर, अपनी प्रैक्टिसेस पर। वो सिर्फ ये नहीं कह सकते कि नेचुरल फ्यूल ही उन्हें एजुकेशनल एक्टिविटीज़ में मुलविस करेगा। तो टॉरियन स्टूडेंट्स थोड़ा स्ट्रगलिंग रहेंगे और डिपेंड करना चाहिए उन्हें स्ट्रगल पर। बिलीव ना करें फ़िलहाल, क्योंकि सपोर्ट ऑफ नेचर अभी आपके पास मुयस्सर नहीं है। डील मेकिंग करते हुए अपना होमवर्क पूरा करके जाइए टॉरियंस। आपकी वोकल स्किल्स भी वीक होंगी। मरकरी इज़ आल्सो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर अंदाज़े गुफ्तगू। लोग आपसे ज़्यादा क्रॉस क्वेश्चन कर सकते हैं, आपको उसके लिए पेशेंस क्रिएट करना हो, टॉलरेट करना होगा उसे। एंड डॉक्यूमेंटेशन करते हुए भी आपको एक्स्ट्रा, और ये सिर्फ पूरे सोलर सिस्टम में ज़्यादातर टॉरियंस के साथ ही होगा, मेल फीमेल दोनों के साथ, एंड हाउस वाइफ्स को भी, एंड ऐसे रिश्तों को भी जिनके दरमियान पहले ही बहुत सेंसिटिविटी है। ज़रा सी बात उन रिश्तों को उलझा सकती है, बिल्कुल नाराज़गियाँ एज पर खड़ी हैं, आपकी बात किसी के दिल पर बुरा असर डाल सकती है। आप दोनों में से कोई एक भी टॉरियन है तो यू हैव टू केयरफुल। एंड इसी तरह डील मेकिंग में, रिलेशनशिप्स में, एजुकेशनल एक्टिविटीज़ में, हाउस वाइफ्स की एक्टिविटीज़ में, क्रिएटिव स्किल्स में भी सेंसिटिविटी आएगी। उकताहट, जल्दबाजी, इस तरह की चीज़ें फेस करना पड़ सकती हैं। बट इन्हें अगर रिकवर करना हो तो बहुत इजी है। मरकरी एक शॉर्ट टर्म प्लैनेट है। अगर सिर्फ सूरज शम्स 5 दफ़ा एक दिन में पढ़ी जाए, एमरल्ड या रूबी स्टोन्स में से कोई एक ज़रा प्योर किस्म का, ज़रा अच्छी क्वालिटी का, फ़ाइन क्वालिटी स्टोन्स यूज़ किए जाएं, तो उनसे इतनी कॉस्मिक एनर्जी फ्रेंडली वे में मिल जाएगी, उनसे इतनी स्पेसिफिक ग्रेविटी फ्रेंडली वे में मिल जाएगी, जितनी ग्रेविटीज़ हमें अपनी पोलाइड एंड परफॉर्मिंग नेचर के लिए चाहिए। तो अगर मरकरी एंड सन इस वक्त हमें
ایک تھیوری کے تحت، ایک فنومینا کے تحت ہمیں اپنی انرجیز دینے سے ذرا دور ہیں، تو آرٹیفیشلی آپ کے پاس روبی اینڈ ایمرلڈ سے یہ انرجیز میسر آ جائیں گی، اینڈ ساتھ میں بلیسنگز سورہ شمس کی، اور پھر رمضان بھی شروع ہو جائے گا ابھی کچھ دنوں میں، تو یو آر گوئنگ گڈ. بٹ جو پازیٹیو چیزیں ہیں وہ بھی سن لیجئے. یہ دو چیزیں کمزور ہیں 12ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے. 12ویں گھر میں آپ کے مارس بھی آپ کے 12th ہی اینگل پر ہے، سو یو ہیو ٹو کیئرفل. مارس کا کمزور ہونا بھی آپ کے ریلیشن شپ سائڈ پر تھوڑی ویکنیسز لاتا ہے، کیونکہ وہ آپ کے 7th اینگل کا ریپریزنٹیو ہے. دا پازیٹیو تھنگ از، دا اونلی تھنگ، یور وینس، یور رولنگ پلانٹ اس وقت آپ کے 10th اینگل پر ہے، اینڈ دیٹ از یور کیریئر. وہ سائڈ سموتھ چلے گی. دیٹ از یور پرسنالٹی، دیٹ از یور نیچرل اسکلز، دیٹ از یور اٹریکشنز. وہ سائڈ سیٹ جائے گی، اینڈ وہ آپ کے 6 اینگل کے بھی ریپرزینٹ، وینس 6 اینگل کا بھی ریپرزینٹیو ہے. تو ہیلتھ کرائسس میں بھی کچھ سپورٹ ملے گی بائی دا وینس پوزیشن. تو امید یہ ہے کہ کچھ پلانٹس جو اس وقت نیگیٹو ہیں اور کچھ پلانٹ جو اس وقت پازیٹیو ہیں، ان دونوں کا آپسی کولیجن آپ کو کوئی میجر ڈیزاسٹر نہیں دے گا. لیکن اس کے باوجود اگر کچھ سینسٹیوٹیز سامنے آئیں تو یہ پاسبلٹی ہی تھی، ایسا ہونا ہی تھا، ایسا ہو ہی سکتا تھا. تو اس کو کور کرنا آپ کو روبی سے ممکن ہو پائے گا. دیٹ از پروفیشنل پرسکرپشن آن دا بہاف آف مائی ایکسپیرینسز. اگر ساتھ میں ایمرلڈ یا روبی دونوں میں سے کوئی ایک 8 سے 10 کیرٹ فائن کوالٹی پہنے تو بہت اچھے ریزلٹس آتے ہیں اس کے. لیڈرشپ کوالٹی سسٹین کرے گی، کانسنٹریشن میں کوئی کمی نہیں آئے گی، ووکل اسکلز سسٹین کریں گی، کیلکولیشنز اچھی ہوں گی، رسک ٹیکنگ ہو سکے گا، ڈیل میکنگ ہو سکے گی، لو اچیومنٹس ہو سکیں گی، پیس آف مائنڈ کریٹ رہے گا، کانسٹنٹ رہے گا، اینڈ لانگ ٹرم رہے گا. بٹ اگر یہ ہیزیٹیشن آئی 12th اینگل کی مرکری کی، تو ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز ویک ہو سکتی ہیں، وہ اسٹوڈنٹس کو تنگ کر سکتی ہیں. سو آپ کو ان چیزوں کو سمجھ کر اگلے کچھ ہفتے گزارنے چاہیے. 27 آف مارچ کو اگر مرکری 12th اینگل پر انٹر ہوا تو کم از کم 25 دن تو وہ 12th اینگل پر رہے گا، اینڈ وہ اپریل کے پھر اینڈ پر جا کر وہاں سے نکلے گا. اس اسنا میں رمضان آپ کو بہت مدد دے گا. اس اسنا میں آپ کی ریمیڈیز آپ کو بہت مدد دیں گی، آپ کی اسپرچول بلیوز آپ کو بہت مدد دیں گے، آپ کی اپنی ول آپ کو بہت مدد دے گی. ایک ہمت والا آدمی جلدی نہیں گرا کرتا. وہ سادہ لفظوں میں پنجابی کی کہاوت ہے کہ ہاتھی کو گرتے گرتے بھی ٹائم لگتا ہے. سو جتنے دنوں میں آپ اپنے اندر ویکنیسز دیکھیں گے، انشاءاللہ اتنے دنوں میں یہ شارٹ ٹرم پلانٹ یہاں سے اپنی ویکنیس دینا بند کر دے گا. اینڈ ایک اور بات بھی جو آپ کی ہمت افزائی کرے گی، مرکری پورا سال تو 12ویں گھر میں نہیں رہتا. 1 مہینے کے لیے 12ویں گھر میں آیا تو 11 مہینے تو اچھا ہی تھا. 11 مہینے میں آپ نے جو عقل و ذہانت حاصل کی ہوگی، جو صبر، جو ٹالرنس لیول، جو پیشنز آپ نے حاصل کیے ہوں گے، جو PR آپ نے بنائی ہوگی، جو ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز آپ نے کی ہوں گی، جو ایموشنز آپ نے جنریٹ کیے ہوں گے، جو فیس ویلیو آپ نے بنائی ہوں گی، وہ 1 مہینے کے لیے تو کافی ہونی چاہیے. 11 مہینے کی کمائی کیا 1 مہینہ بھی نہیں آپ کا گزروا سکتی؟ کیا 1 مہینہ بھی آپ کے لیے بھاری پڑ جائے گا؟ اگر ایسا ہے تو پھر آپ نے 11 مہینے میں کیا ہی کچھ نہیں. نیچر آپ کو جب بھی آزماتی ہے وہ آپ کو پیرلل فیولز دے چکی ہوتی ہے پہلے. مثال کے طور پر اگر 2.5 سال کا ڈیمیج آیا ہے تو اس سے پہلے 2.5 سال اچھے بھی آتے ہیں. اگر 60 آئے 7.5 سال کی تو اس سے پہلے 7.5 سال اچھے بھی آتے ہیں. یہ آسٹرولوجیکل فینومینا ہے. سو اس تھیوری کے تحت اگر آپ کے 1 مہینے میں تھوڑی کمزوری آ گئی ہے تو مجھے لگتا ہے کہ اسے آپ اپنا ٹائم ٹیسٹ سمجھ کر، اپنے لیسن فلنس، اپنے اس ٹائم کو ایک سبق آموز ٹائم سمجھ کر گزارنا چاہیے، اور اس سے آپ کو بینیفٹ ہی ملے گا. اس سے آپ کی وہ صلاحیتیں جو سکھ اور سکون کی وجہ سے ڈمپ ہو جاتی ہیں، وہ صلاحیتیں نکھر کر آئیں گی. جب ٹائم ٹیسٹ آتا ہے تو بندہ مزید استحکام پکڑتا ہے، مزید اپنے اندر کی چھپی ہوئی طاقتوں کو انجوائے کرتا ہے. مجھے لگتا ہے آپ ضرور کریں گے. اگلے ہفتے مزید آسٹرولوجیکل چینجز آئیں گی. ان چینجز کی تفصیل میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ضرور بیان کروں گا. مجھے اب اجازت دیجیے. اگر آپ اپنی ریمیڈی سے فائدہ حاصل کر لیں اور آپ کو ضرورت نہ پڑے کچھ اور کرنے کی، تو پھر آپ اسٹرانگ ٹورین ہی ہیں، پھر پریشان نہ ہوں. بٹ اگر ریمیڈیز بھی پرفارم کر لی ہیں اور پھر بھی ٹھیک نہیں ہو رہے، تو پھر آپ کو اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے. اٹ مینس کہ کچھ سیویرٹیز انہینس ہو چکی ہیں، کچھ ڈیمیجز انہینس ہو چکے ہیں. تو پرسنل کیلکولیشنز ہمیشہ ہی انہیں فائنڈ آؤٹ کرنے میں مدد دیتا ہے. پرسنل کیلکولیشنز کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. بٹ میں ہمیشہ ہی کہتا آیا ہوں ٹورینز وہ فری فورم نہیں ہے. ہوپفلی اب آپ انڈرسٹینڈ کر گئے ہوں گے.
اگلے ہفتے جو بھی آسٹرولوجیکل چینجز آئیں گی ایز اے پروفیشنل، جتنا بھی میرے پاس اویئرنیس ہوگی میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. اپنی دعاؤں میں اب مجھے ضرور یاد رکھیے گا ٹورینز، آپ کی دعائیں میرے لیے اور میری ٹیم کے لیے بہت قیمتی ہیں. چینل کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگر آپ اپنی محبت اپنی سبسکرپشن کی صورت میں دکھاتے رہیں گے تو ہماری طرف سے یہ ریسرچز ہماری محبت کی صورت میں آپ تک پہنچتی رہیں گی. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.